नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तअमलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज जो है ताक़रात है और आज से पहले जो है एक गुज़र चुकी है और अभी और इसके बाद 3 आनी बाकी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन ताक़रातों का अहतमाम करो ताकि जो है तुमको लैलतुल क़द्र नसीब हो। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को लैलतुल क़द्र जैसी बड़ी रात हम सब को अता फ़रमाए। और हमको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, क्योंकि हम नहीं जानते हैं कि कौन सी रात में जो है अल्लाह ताला ने ताक़रात को रखी, कौन सी ताक़रात में अल्लाह ताला ने शब क़द्र को रखी है। तो हमको और आपको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, अपने अल्लाह को खुश करें, अपने अल्लाह को राज़ी करें और ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमल करें, क्योंकि ये रात 1000 रातों से ज़्यादा अफजल है। तो इस लिहाज से हमको और आपको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। नाज़रीन इकराम, एक चीज़ हमको देखने में आती है कि सिर्फ शहर हैदराबाद नहीं बल्कि हिंदुस्तान के तकरीबन हर कोने से हमको ये ख़बर मिलती है, न्यूज़ के ज़रिए से, व्हाट्सएप के ज़रिए से, मैसेजेस के ज़रिए से, अखबार के ज़रिए से, हर चीज़ों से हमको ये ख़बर मिलती है कि आजकल जो है मुसलमान जो है इफ्तार पार्टी का अहतमाम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह करना भी चाहिए, लेकिन इफ़्तार पार्टी का अहतमाम किस तरीक़े से करना चाहिए। उलमा फरमाते हैं कि इफ़्तार पार्टी का अहतमाम ऐसा हो कि जैसे जो है एक रोज़ेदार को रोज़ा कराए और उसको तमाम सहूलतों से जो है हम उसको तमाम सहूलतें दें। आज जो हम जब देखते हैं कि लोग इफ़्तार पार्टी का अहतमाम कर रहे हैं, इफ़्तार पार्टी करा रहे हैं, और अगर हम उनसे कहें तो ये कहेंगे कि भाई हम रोज़ेदारों को रोज़ा खुला रहे हैं, तो इसमें कौन सी बुरी बात है। बिल्कुल कोई बुरी बात नहीं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। रोज़ेदार को रोज़ा खुलाना बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन उस रोज़ेदार को नमाज का अहतमाम के बारे में भी उनको जो है उनके लिए इंतज़ाम करना, नमाज के लिए उनका इंतज़ाम करना और जो है गरीबों का ख्याल करना। आज जब हम देखते हैं कि लोग 8 लाख 10 लाख रुपए जो है इफ़्तार पार्टी में ख़र्चा कर सिर्फ अपने बड़ों को खुश करने के लिए, अपने आकाओं को खुश करने के लिए जो है इसमें जो है 8 लाख 10 लाख रुपए लगा देते, लेकिन अल्लाह को राज़ी करने के लिए ये काम नहीं करते। क्योंकि अल्लाह ताला जो है अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये महीना मुबारक महीना, ये महीना रहमतों वाला महीना, ये महीना मग़फ़िरत का महीना, ये महीना अपने गुनाहों से अपने अल्लाह से जो है अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने वाला महीना है। मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, आज जब हम देखते हैं कि इफ़्तार पार्टी के नाम पर जो मुसलमानों को जो धोखा दे रहे हैं, जो लोग मुसलमानों को धोखा दे रहे हैं, जो लोग मुसलमानों की इज़्ज़तों के साथ खेल रहे हैं, जो लोग मुसलमानों के ईमान के साथ खेल रहे हैं, जो लोग मुसलमानों की इबादत के साथ खेल रहे हैं, जो लोग मुसलमानों के जज्बात के साथ खेल रहे हैं, हमको और आपको चाहिए कि ऐसी जगह पर जाने का हम बाइकॉट करें, ऐसी जगहों पर जाने से हम परहेज़ करें, उस मजलिस में शिरकत करने से हम परहेज़ करें जहाँ पर हमको इबादत का मौका ना मिले, जहाँ हमको दुआ का मौका ना मिले, जहाँ हमको नमाज का मौका ना मिले, जहाँ हमको फ़र्ज़ और सुन्नत अदा करने का मौका ना मिले, जहां हमको नफिल अदा करने का मौका ना मिले, वैसी जगह जाना, उलमा फरमाते कि वैसी जगह पर जाना हराम चीज़ को दावत देने के बराबर है। वैसी जगहों पर शिरकत करना हराम है, जायज़ नहीं है। ये तो हो गई उलमा की बात। अब मैं आपको अल्लाह ताला फरमाते हैं जो वो चीज़ मैं बताता हूँ। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं इन्ना सलाता कानत अल मुमिनीना किताबम मौक़ूता। अल्लाह फरमाते कि ए मेरे बंदो, नमाज को अपने वक्त पर अदा करो। आज जो हम देखते हैं कि इफ्तार पार्टियों में ज़ोहर के बाद से तैयारियां शुरू होती है, ज़ोहर के बाद होते होते ज़ोहर का वक्त गुजरता है, असर का वक्त गुजरता है, मगरिब आ जाती है। जितने लोग एहतमाम करने में, जितने लोग इंतज़ामात करने में जाते हैं, वो सारों की नमाज़ें छूटती है। और उसके बाद जो है फिर जब एक मजमा जमा होना शुरू होता है तो वहाँ पर हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह की सदाएँ मस्जिद के मीनारों से बुलंद होती हैं और यहाँ मुसलमान खड़े होकर इफ्तारी खाने में मसरूफ़ होता है। वहाँ नमाज शुरू हो जाती है, यहाँ मुसलमान खड़े होकर इफ्तारी करने में मसरूफ़ रहता है। वहाँ नमाज ख़त्म हो जाती है, यहाँ पर फिर भी मुसलमान जो है खाना खाने में मसरूफ़ रहता है, प्लेट लेके यहाँ से वहाँ भागने में मसरूफ़ रहता है, फ़कत उस चीज़ के लिए, उस खाने के लिए, अपने पेट को भरने के लिए। अल्लाह फरमाता है कि मेरे बंदे, तू इस महीने में एक फ़र्ज़ अदा कर ले, मैं तुझे 70 फ़र्ज़ों का नमाज का सवाब अता करने वाला हूँ। जब इंसान अल्लाह की इतनी बड़ी इबादत करेगा तो क्या अल्लाह ताला उसके पेट को नहीं भरेगा? ये हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी भूखा नहीं रखता। तो फिर हम किस लिए वो लाइन में खड़े होकर, वो इंतज़ार में खड़े होकर, हम खाने के इंतज़ार में प्लेट लेकर यहाँ से वहाँ भागते फिर रहे हैं?
یہ انتظامات جو کر رہے ہیں ایسے لوگوں کو سوچنا چاہیے کیا یہ صحیح طریقہ ہے؟ ابھی ہم کو یہ دیکھنے میں آیا کہ ایک فلاں صاحب نے افطار پارٹی کا اہتمام کیا، دعوت افطار کے نام سے اہتمام کیا، وہاں پر مسلمانوں کا کہنا یہ ہے کہ وہاں ہم کو کھانا نہیں ملا، روزے داروں کا یہ کہنا ہے کہ ہم کو وہاں کھانا نہیں ملا، روزے داروں کا یہ کہنا ہے کہ وہاں ہم کو نماز کا موقع نہیں ملا۔ تو پھر میرا ایک سوال ہے ایسے لوگوں سے، پھر وہاں آپ کیوں گئے جب آپ کو یہ اندیشہ تھا کہ وہاں آپ کو نماز کا موقع نہیں مل سکتا؟ تو معذرت کے ساتھ کہ غلطی آپ کی ہے کہ آپ جو ہے گئے۔ اب آپ یہ سوچیں گے کہ بھائی ہماری کیا غلطی ہے، تو میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایسی جگہوں پر جانے سے پرہیز کریں جہاں ہماری نماز کا خطرہ ہو، جہاں ہمارے عبادتوں کو نہ ملنے کا خطرہ ہو، جہاں ہم کو دعا کا موقع نہ ملے، جہاں صرف آقاؤں کی بات ہم کو سننے کو ملتی ہے، ان کے بھاشن کو صرف سننے کو ملتا ہے، تو ویسی جگہوں پر جانے سے پرہیز کریں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مغرب سے پہلے کا جو وقت ہوتا ہے وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ جب ہم دعا کا وقت ہوتا ہے، جب ہم ہاتھ اٹھا کر اللہ سے جب ہم کو دعا مانگنی ہوتی ہے، اس وقت ان لوگوں کا بھاشن چلتے رہتا ہے۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، میں کسی ایک شہر کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ تمام ہندوستان کے شہروں میں یہ ہو رہا ہے۔ دعوت افطار کے نام پر، افطار پارٹی کے اہتمام کے نام پر مسلمانوں کے عزتوں سے، ان کے جذبات سے، ان کے روزے سے، ان کے گھر والوں سے، ان کے ہر چیز سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں، ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، افطار پارٹی کا اہتمام کریے، لیکن اگر کرنا ہے آپ کو تو ان کے ایک افطار پارٹی میں جو ہے آپ جو ہے اس کا انتظامات کر کے آپ ان کے گھروں تک لے کر جا کر پہنچائیے، آپ ان کے گھر میں جو ہے لے کر جا کر دیجیے، وہ گھروں کو جو ہے آپ پہنچائیے افطار پارٹی، اگر افطار کا جو انتظام ہے ان کے گھروں تک لے کر جا کر پہنچائیے تو وہ زیادہ ثواب ملے گا انشاءاللہ۔ جو لوگ اس طریقے کی افطار پارٹی کرتے ہیں وہ خود بھی گنہگار ہیں، کیونکہ وہ اتنے سارے مجمع کو اللہ کی عبادت سے روک رہے ہیں۔ اگر کوئی یہ کہے کہ ہم نے نہیں روکا، تو آپ نے یہ جو دسترخوان بچھا رکھا ہے وہ چیز جو ہے وہ ہے کہ جو کانوں میں جو آواز گونج رہی ہے حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، اس کی طرف ان کا دماغ نہیں جا رہا ہے، ان کا دل وہاں نہیں جا رہا ہے، ان کا دل تو دسترخوان پر لگا ہوا ہے۔ کس کو ہم راضی کرنے کے لیے دسترخوان بچھا رہے ہیں؟ کس کو ہم راضی کرنے کے لیے لاکھوں روپے کا خرچہ کر رہے ہیں؟ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، میری ہاتھ جوڑ کر آپ سب سے گزارش ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کریے، کوئی بھی کام کریے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریے، وہ عمل کریے کہ جس سے میرا اللہ راضی ہو، میرے نبی راضی ہو۔ وہ عمل ہرگز نہ کریں کہ جس سے میرا اللہ ناراض ہو، میرا نبی ناراض ہو اور میرے نفس خوش ہو۔ وہ عمل کبھی مت کریے، اور یہ کام کبھی مت کریے کہ اپنے بڑوں کو خوش کرنا ہے، اللہ کو خوش کریے۔ اللہ رب العزت ہے، اللہ خالق ہے، اللہ تمام انسانوں کا، تمام ہر چیز کا اللہ پالن ہار ہے، اس کو راضی کرنے کے لیے کوئی عمل کریے۔ آج جب ہم کو یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ جب ہم گزرتے ہیں راستوں سے تو افطار جو ہوتا ہے وہ کتنا ضائع ہو رہا ہے کچرا کنڈیوں کے پاس، کتنا روڈ کے سائڈ پر جو ہے ضائع ہو رہا ہے، کتنا کھانا ضائع ہو رہا ہے۔ قسم اللہ کی، اگر یہ کوئی سوچتا ہے کہ یہ ثواب کی نیت سے ہم کر رہے ہیں تو میرے بھائیوں، ہم بہت بڑا جو ہے ہمارے دماغ میں ہم یہ کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں کہ ہم یہ جو ہے نیک کام کر رہے ہیں، بلکہ یہ نیک کام نہیں ہے، یہ گناہ کو دعوت دینے کے برابر والا کام ہے۔ آپ کھانے کو ضائع مت کریے، آپ اللہ کی نعمت کو ضائع مت کریے، جو ضرورت مند ہیں ان کے گھر تک آپ لے کر جا کے پہنچائیے۔ اگر آپ ارادہ کر رہے ہیں، اگر آپ خرچہ کر رہے ہیں تو اس طریقے کا کام کریے، اور اپنے بڑوں کو، اپنے بزرگوں کو خوش کرنے کے لیے کوئی کام مت کریے، اللہ کو راضی کریے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کام کریے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے روز یہ غریب اللہ کے سامنے سوال کر دے کہ اللہ میرے گھر میں افطاری نہیں تھی اور ہمارے گھر کے سامنے کے روڈ پر جو ہے افطاری کا اہتمام کیا گیا، میں گھر کی خواتین یہ کہیں گی کہ اللہ میرے گھر تک کوئی چیز نہیں پہنچی، تو ایسا نہ ہو کہ آپ کے روزے آپ کے منہ پر مار دیے جائیں۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، یہ مہینہ وہ ہے کہ اس مہینے میں ہم جتنا چاہیں غریبوں کا خیال کریں، جتنا چاہیں ہم لوگوں کو تعاون کریں، ان کی مدد کریں۔ اس طریقے کی مدد نہیں کہ جہاں پر عصر نہ ملے، جہاں مغرب نہ ملے، جہاں عشاء اور تراویح نہ ملے، جہاں کھانوں کی بربادی ہو، اس طریقے کی مدد نہیں۔ اگر حقیقتاً اگر آپ کو کچھ کرنا ہے، اللہ کی رضا کے لیے کچھ کرنا ہے، کریے۔ اس کا ایک اپنا الگ انداز ہوتا ہے، اس انداز سے کریے انشاءاللہ، تو انشاءاللہ آپ کی دنیا
بھی کامیاب ہوگی اور آپ کی آخرت بھی کامیاب ہوگی۔ جتنی باتیں کہی گئی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کے میدان میں استقامت عطا فرمائے، اور ایسی چیزوں سے ایسی مجلسوں میں جانے سے ہم سب کو پرہیز کرنا چاہیے جہاں پر ہماری عبادتیں ہم کو نہیں مل رہی ہے، جہاں ہم کو نماز پڑھنے کا موقع ہم کو نہیں مل رہا ہے، ویسی جگہوں پر جانے سے ہم پرہیز کریں، کیونکہ یہ جو وقت ملا ہے وہ آپ کا ہے، آپ کی عبادت کا ہے، آپ کے مراقبے کا ہے، اپنے آپ کو اپنے اللہ کو پہچاننے کا، اپنے اللہ سے ملاقات کرنے کا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ کا بندہ وضو بنا کر سجدے میں جاتا ہے تو اللہ سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، ہمیں چاہیے کہ اچھے کام کرے، نیک عمل کرے۔ جتنی باتیں کہیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے عمل کے میدان میں استقامت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکولوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فیزیو تھراپی جیسے شعبات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز۔